باتیں ہوئی کہ ضرب عضب طرز کے ایک اور آپریشن کی بھی ضرورت ہے. اچھا تو ضرب عضب میں کون سا تیر مارا گیا تھا, اس میں کون سی اچیومنٹ ہوئی تھی, ہمارے گھر میں اسمار ہوئے, ہمارے بازار میں اسمار ہوئے, فائک کے کون سے دہشت گردی ختم ہوئی, کوئی دہشت گردی ختم نہیں ہوئی. اور اسی بد اعتمادی کی وجہ سے عام عوام تو چھوڑے, آج ہمارے ملک کے پولیس ڈپارٹمنٹ بھی اپنی ریاست پہ اعتبار نہیں کر رہی, وہ احتجاج پر مجبور ہو.